جی السلام علیکم، نبیل بات کر رہا ہوں السعودیہ طبی فاؤنڈیشن بیگم کوٹ سے. ہمارا یہ ایک نیا آپ کے پاس برانڈ لے کر آئے ہیں، الکرم کستوری شادی کورس. یہ مرد حضرات کے لیے ہیں، شادی شدہ زندگی کو کی مسرتوں کو بڑھائے، اور یہ بہت ہی اچھا ہے. اس کی جو اندر اس کا کورس ہے وہ بہت ہی فائدہ مند ہے، اور کافی لوگوں نے اس کو ریکمینڈ کیا ہے. اس کی جو تعارفی قیمت ہے وہ میں آپ کو دکھاتا چلوں، 11,000 ہے. اگر کسی بندے کو ڈلیوری چاہیے آل پاکستان میں تو اس کے 500 ڈلیوری چارجز ہیں. 11,500 میں ہم آپ کو پاکستان کے کسی بھی شہر میں آپ کو ڈلیوری کروا سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپ کو میں دکھاتا چلوں، یہ دیکھیں، یہ ہمارا باقاعدہ پورا دوا خانہ ہے. یہ ہمارے نبیل بھائی ہیں. نبیل بھائی السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں نبیل بھائی، ماشاءاللہ آپ طب کے حوالے سے دکان کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. میں نے یہ دیکھا کافی ساری آپ کے پاس یہ دوائیاں وغیرہ ہیں، تو کبھی کسی سے کوئی شکایت تو نہیں آئی؟ 100% رزلٹ ہے باجی، ماشاءاللہ نبی. یہ اور بھی ہمارے پاس چیزیں ہیں جس میں ہمارے پاس مردانہ کمزوری کے لیے آپ کو کریم مل جائے گی، آپ کو صفوف مل جائے گا، آپ کو تیل مل جائے گا، اور اس کے علاوہ ہر چیز ان کے پاس اویلیبل ہے. اگر آپ کو اس کے لیے سیرپ وغیرہ چاہیے، شربت وغیرہ چاہیے، تو آپ کو ہر چیز آپ کو طاقت کے لیے ملے گی. سب سے بہترین جو آپ کو آج میں نے تعارف کروایا وہ الکرم کستوری شادی کورس کا ہے. آپ جتنے بھی حضرات ہیں جن کی ول پاور 0% ہے، وہ اس کو اپنا پرچیز کریں اور اس کی خصوصیات سے فائدہ حاصل کریں. اس کی 110% اس کو ریکمینڈیڈ ہے، بہت ہی اچھا یہ کورس ہے. یہ میں آپ کو دوبارہ پھر دکھا دوں، یہ طریقہ استعمال ہے اس کا، ٹھیک ہے، اور بہت ہی زبردست چیز ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو بھی آپ کے ساتھ لے کر دوبارہ حاضر ہوں گے. اپنے بھائی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ.